मुल्क है और कुछ अरसे में 550 गुना 5 गुना प्याज की कीमत में इजाफा हुआ है। अगर IMF से हम एग्रीमेंट कर लेते हैं मजीद पेट्रोल गैस और इन चीज़ों में बिजली में इजाफा होता है तो क्या महंगाई की शरह जरूरत से ज़्यादा नहीं बढ़ जाएगी? किस पॉइंट पे हम खड़े हैं? सॉल्वेज होगा अगर हो, और ये जो फ्री फॉल है रूपी की, ये बात मुआहदा होते ही कोई रुकावट आ जाएगी? हम कहाँ खड़े हैं? लोग किसी एक तसल्ली के लफ्ज़ के लिए लोग तरस रहे हैं जिनसे हमारी बात होती है। डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले एक आज की खबर सुनाना चाहता हूँ, और वो ये है कि पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने जनवरी के महीने के स्टैटिस्टिक्स पेश किए हैं अफरात ज़र की रफ्तार के बारे में, और वो ज़रा काफ़ी परेशान कौन है। अंदाज़ा ये है कि जनवरी के महीने में 27.6% तक आपकी इन्फ्लेशन रेट पहुंच चुका है, और ये पिछले 27 साल का सबसे बुलंद रेट है। और उससे ज़्यादा जो परेशानी की बात है वो ये है कि आपके खाने पीने की अशिया की कीमतें जो हैं वो 42% बढ़ी हैं। इस बात का तो बेतहाशा हम सबको अफसोस है, इसलिए कि इससे जो एक लोअर मिडिल क्लास या वर्किंग क्लास के लोग जो हैं वो बुरी तरह से इस वक्त परेशान होंगे। और एक और जल्द से जल्द एक और आदाद शुमार पेश कर दूं, और वो ये है कि तारीख का एक चीज में सबसे बुलंद इजाफा हुआ है पिछले कुछ महीनों में, और वो है प्याज। 5.5 गुना उसका लेवल हो चुका है, यानी कि 450% का इजाफा। वाकई ऐसी चीजें मैंने तो पाकिस्तान पे पिछले 30-35 साल से काम कर रहा हूँ, रिसर्च कर रहा हूँ, कभी मैंने ऐसा वक्त नहीं देखा। अब हम IMF की तरफ आ जाए। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान ने IMF के साथ जो एग्रीमेंट वापस ले आए थे सितंबर के महीने में, और प्रोग्राम फिर से शुरू हो गया था, नवा रिव्यू होना था 3 महीने के बाद। मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि अक्टूबर के बाद से खास तौर पे हमने IMF प्रोग्राम के जो रिफॉर्म्स हमने खुद कमिट किए थे, लेटर ऑफ इंटेंट जो हमारी हुकूमत ने इशू किया था, उस पे कोई तेज रफ्तारी नहीं आई। बहुत से रिफॉर्म्स जिन पे एग्रीमेंट हो चुका था वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाए, और सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये था कि हमने एग्रीमेंट किया था कि रुपए की कदर जो है वो मार्केट डिटरमिन्ड होगी, मगर पॉलिसी को तब्दील कर दिया गया, और उसके नतीजे में आप देखें कि रुपए को आर्टिफिशियली ओवर वैल्यूड रखा गया, और जब आपको ये पॉलिसी विड्रॉ करना पड़ा पिछले 2-3 दिन में, तो तकरीबन 40 रुपए की कमी आई एक वक्त में। अब सवाल ये पैदा होता है कि चूंकि बहुत से दूसरे रिफॉर्म्स आपने इम्प्लीमेंट नहीं किए हैं IMF के, तो इस वक्त जो बातचीत चल रही है वो सुना यह है कि बहुत सख्त IMF का रुझान है। IMF कह रही हैं कि बजट का खसारा जो बहुत मुश्किल से हम कर सकेंगे उसे मीट करना ही आपको है। बिजली और गैस की निर्खों को आपको बढ़ाना ही बढ़ाना है। आपको पेट्रोलियम लेवी को 50 रुपए तक ले जाना ही ले जाना है। आपको अपने रोजाने के खर्चे जो हैं वो नुमायां तौर पर कम करने हैं। ऐसी एक लंबी लिस्ट है। अब आप देखिए कि आने वाले 9 दिन में जबकि वो मिशन पाकिस्तान में रहेगा, क्या हम आगे बढ़ पाएंगे या नहीं, ये बहुत बहुत बड़ा सवाल मौजूद है। अच्छा, एक सवाल और उन्होंने उठाया है कि अगर पॉलिटिकल कंसेंसस ना हुआ तो प्रोग्राम हम नहीं देंगे। अब ये जो टग ऑफ वार है और एक कॉन्फ्लिक्ट है जिसका कोई हमें सोल्यूशन नजर नहीं आता, तो क्या ये भी इस पे असरअंदाज हो सकता है डॉक्टर साहब? ये बात दरअसल ये है कि कुछ अनसर्टनिटी ये है कि इलेक्शंस कब होने, और कुछ प्रेशर तो आपने देखा है कि अब हमारे 2 प्रोविंसेस में भी इलेक्शंस होने हैं,
تو لہٰذا آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا پروگرام جو ہے وہ جون کے اینڈ تک چل رہا ہے. کیا ہمیں یہ گارنٹی ہے کہ آنے والے مہینوں میں اور خاص طور پہ بجٹ کو پیش کرنے کے وقت جون میں آپ کے پاس یہ اسی حکومت کی حاضری ہوگی یا کوئی تبدیلی آ چکی ہوگی؟ اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی ہے اس کے دستخط بھی ہونا ضروری ہے، اور جو حالات سیاسی اس وقت ہیں آپ سوچئے کہ یہ حاصل ہونا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب گزارش یہ ہے کہ 2 صوبوں میں آپ نے خود فرمایا اسمبلی نہیں، عوام کے نمائندہ ہی نہیں ہیں، پنجاب اور کے پی کے. 175 سیٹ 25 سیٹیں خالی ہیں قومی اسمبلی میں جو سب سے بڑی جماعت ہے. تو پولیٹیکل کنسنسس ہوگا کیسے؟ یہ تو ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا چاہ رہے. تو آئی ایم ایف کیا ان کی باتوں پہ یقین کرے گا جو 13 مختلف جماعتوں کو زبردستی بٹھایا گیا ہے؟ ڈو یو تھنک یہ کوئی آئی ایم ایف سے نتائج بہتر کر پائیں گے؟ بات دراصل یہ ہے کہ جو ریکارڈ ہے اکتوبر کے بعد سے وہ یہ بتاتا ہے کہ اس حکومت نے دستخط کرنے کے باوجود اپنے لیٹر آف انٹینٹ میں آئی ایم ایف کو جو دیا تھا امپلیمنٹیشن بہت کم ہوا. اور آئی ایم ایف کو ایک پرابلم جو ہے وہ پچھلی حکومت کے ساتھ بھی بہت تھا کہ ویٹ اینڈ سی، کبھی گو سلو کبھی گو پراپر. تو یہ لہٰذا پاکستان کا جو اس وقت ریکارڈ ہے پچھلے 2 سال کا وہ بہت ہی جسے کہتے ہیں نامناسب ہے. اور کوئی بھی انٹرنیشنل ادارہ جو ہے وہ اس بات پہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آپ سارے جو ریفارمز آپ کمٹ کر رہے ہیں آپ کر کے دکھائیں گے. تو یہ کریڈیبلٹی کا بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. اور اب آپ دیکھیے کس طرح ہماری حکومت اس مسئلے کو ریزالو کرتی ہے آنے والے 1 ہفتے 10 دن. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت بڑی خبر یہ بھی دے دی کہ اگر خان صاحب دستخط نہیں کرتے تو یہ ڈیل تھرو نہیں ہوگی. ایم آئی رائٹ؟ جی میرا خیال ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ دوسرے پارٹی کی بھی دستخط ضرورت ہوگی، تو میرا بھی اندازہ، حالانکہ مجھے اس کے بارے میں کوئی ڈائریکٹ خبر نہیں ہے، مگر آپ کے کہنے کے بعد مجھے اندازہ یہ ہوا ہے کہ آئی ایم ایف بعض وقت یہی کرتا ہے جب حکومتوں کا ٹینیور بالکل واضح طور پر نہ ہو، پتہ ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے فرمایا کہ ایک افسوسناک بات ہے کہ 70% زرعی ملک ہے اور کچھ عرصے میں 5.5 گنا پیاز کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے. اگر آئی ایم ایف سے ہم ایگریمنٹ کر لیتے ہیں مزید پیٹرول، گیس اور ان چیزوں میں بجلی میں اضافہ ہوتا ہے تو کیا مہنگائی کی شرح ضرورت سے زیادہ نہیں بڑھ جائے گی؟ خطرہ ضرور اس کا موجود بہت زیادہ ہے. اب آپ دیکھیے کہ پچھلے مہینے 24.5% تھا اور ایک مہینے میں یہ 27.6% ہو گیا. اور یہ اس وقت ہوا ہے کہ جو پچھلے 2-3 دن 13 سے 14% روپے کے ویلیو میں کمی آئی ہے وہ اس میں ریفلیکٹ نہیں ہے. خطرہ یہ ہے کہ اگر آپ آئی ایم ایف کے پروگرام کو حاصل کرتے ہیں سارے ریفارمز کرنے کے بعد تو افراط زر کی رفتار 35% سے بھی زیادہ جا سکتی ہے. مگر اس طرح بھی سوچئے، مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ اگر آئی ایم ایف پروگرام نہیں ہوا اور آپ کے ریزروز جو صرف 3.6 ارب ڈالر ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں تو آپ تو دیوالیے کی طرف چلے گئے. اس کے بعد خدا نہ خواستہ افراط زر کی رفتار 60-70% بھی جا سکتی ہے جس طرح دوسرے ملکوں میں. ڈاکٹر صاحب ایک رہنمائی کائی صاحب، ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھا ہے کہ کچھ دنوں سے پیٹرول پورا نہیں دیا جا رہا، لمبی قطاریں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بس 5 لیٹر لگوا لو، 10 لیٹر ڈلوا لیں گاڑیوں میں. تو ڈو یو تھنک اس طرح معاملات آگے چلیں گے؟ کیا کوئی صورتحال تھوڑی سی تشویشناک نہیں ہو رہی؟ یقیناً ہو رہی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ چونکہ فارن ایکسچینج کی کمی تھی تو آپ نے پیٹرولیم پروڈکٹس اور کروڈ آئل کی امپورٹ پہلے 6 مہینے اس سال جولائی سے دسمبر تک 30 سے 35% آپ نے والیوم آف امپورٹ کم کیا ہے. تو آگے جا کر کبھی نہ تو کبھی شارٹیج ہونے کا خطرہ تو پیدا یقیناً ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب کل میں ایک بینک میں موجود تھا، میں ادارے کا نام نہیں لیتا، مگر ایک سینئر بینکر مجھے بتا رہے تھے کہ ایک بہت اہم مالیاتی ادارہ وداؤٹ نیمنگ اٹ کہ اس کے لوگ تو اپنے جو وہ سیف ڈپازٹ ہیں وہ بھی خالی کر رہے ہیں. تو کیا
اس طرح کا بھی خدا نہ خواستہ سینیریو بن سکتا ہے جو لوگوں کے ڈالروں میں پیسے پڑے ہیں ان کا کیا مستقبل ہے، روپوں میں کیا مستقبل ہے، اور یہ جو ڈبے ہوتے ہیں بینکوں میں ان کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیے خدا نہ خواستہ اگر ہم باقی دیوالیے کی طرف چلے گئے، IMF کا پروگرام آگے نہیں بڑھا تو خطرات تو بے تحاشا بڑھ جاتے ہیں، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تقریباً 6 ارب ڈالر کے فارن کرنسی ڈپازٹس جو ہیں اور کچھ روشن ڈیجیٹل وغیرہ، وہ پیسہ کیا حکومت کو مجبوراً استعمال کرنا پڑے گا؟ کچھ تو شاید آلریڈی استعمال ہو چکا ہے، اس کے آگے میں کہنا ہے